حلقہ چار مینار کے کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار سید احمد پاشا خادری نے حلقے کے مختلف محلجات کا دورہ کرتے ہوئے کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں ووٹ دینے عوام سے اپیل کی۔ عوام کی جانب سے والہانہ استقبال کیا گیا، جگہ جگہ امیدوار کی گل پوشی کی گئی۔ اس موقع پر مجلس امیدوار سید احمد پاشا خادری کے ہمراہ کارپوریٹرس محسن بلالہ، ریاض الحسن، سرگرم مجلس کے کارکنوں کے علاوہ لوگوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ یہ وقت نہیں ہے سونے کا، یہ وقت ہے آگے بڑھنے کا، یہ وقت نہیں ہے سونے کا، یہ وقت ہے آگے بڑھنے کا، اب مل کے قدم اٹھانا ہے، لٹیروں سے ملک کو بچانا ہے، ہم وہ